TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को लिखे गए खत में जॉनस्टन ने कहा कि उन्होंने अपनी हतमी रिपोर्ट प्राइवेट कौंसल ऑफिस में जमा करा दी है। जॉनस्टन ने कहा कि वो इस माह के शुरू में सुबुकदोश हो जाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के साबिक गवर्नर जनरल डेविड जॉनस्टन ने अपनी हतमी रिपोर्ट वफाकी हुकूमत को पहुंचा दी है और बाज़ाब्ता तौर पर गैर मुल्की मदाखलत पर खुसूसी नुमाइंदे का किरदार छोड़ दिया है। जॉनस्टन ने कहा कि वो इस माह के शुरू में सुबुकदोश हो जाएंगे क्योंकि उनका किरदार सियासी तनाज़ात में बहुत ज़्यादा उलझ गया था कि वो जारी नहीं रह सकते। पीर को वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को लिखे गए खत में जॉनस्टन ने कहा कि उन्होंने अपनी हतमी रिपोर्ट प्राइवेट कौंसल ऑफिस में जमा करा दी है। इस रिपोर्ट को आवाम के लिए जारी नहीं किया जाएगा। जॉनस्टन ने वज़ीर आज़म को लिखे गए अपने खत में कहा कि ये आज़ाद खुसूसी नुमाइंदे के तौर पर मेरा काम मुकम्मल करता है और इसलिए मेरा इस्तीफ़ा आज से मौसर है। जॉनस्टन ने कहा कि उसकी कॉपियाँ पार्लियामेंटेरियंस की कौमी सलामती और इंटेलिजेंस कमेटी और कौमी सलामती और इंटेलिजेंस जायजा एजेंसी को भेजी जाएँ। जॉनस्टन पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि वो ट्रूडो से अपने ज़ाती रवाबित की वजह से मुलाजमत के लिए नाअहल थे। जॉनस्टन के मुस्ताफ़ी होने के फैसले के बाद ट्रूडो ने बैनुल हुकूमती उमूर के वज़ीर डोमैन क्लीवलैंड को हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों के साथ बातचीत करने की जिम्मेदारी सौंपी कि वो गैर मुल्की मदाखलत की फ़ाइल पर कैसे आगे बढ़ें। अपोजिशन हुकूमत से मौसम बहार के इजलास के अख्तिताम से कबल अवामी इंक्वायरी का मुतालबा कर रही थी। हाउस ऑफ कॉमन्स में तमाम जमातों ने इंक्वायरी का कोई बाज़ाब्ता ऐलान न होने के बावजूद गुज़िश्ता हफ्ते मौसम गर्मा के लिए उठने पर इत्तेफाक किया, लेकिन गवर्नमेंट हाउस के लीडर मार्क हॉलैंड ने कहा है कि मुज़ाकरात अभी भी आगे बढ़ रहे हैं। MP ओलिविया चू टोरंटो की पहली रंगीन मुंतखब मेयर बन गई हैं। इंज़माम के बाद पहली खातून मेयर और शहर की तारीख में सिर्फ तीसरी खातून है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो के मेयर के ज़िमनी इंतखाब में 37% से ज़्यादा वोट हासिल करने के बाद साबिक सिटी काउंसिलर और MP ओलिविया चू टोरंटो की अगली मेयर होंगी। वो टोरंटो की पहली रंगीन मुंतखब मेयर बन गई हैं। इंज़माम के बाद पहली खातून मेयर और शहर की तारीख में सिर्फ तीसरी खातून है। चाऊ ने अपने खिताब में कहा कि चाहे आपने मुझे वोट दिया या नहीं, हम इस अजीम शहर की मोहब्बत में मुत्तहिद हैं। मैं आपसे अहद करती हूँ कि मैं अपने आप को एक ऐसे शहर की तामीर के लिए अनथक मेहनत करने के लिए वक्फ करूंगी जो ज्यादा देखभाल करने वाला, सस्ता और सबके लिए महफूज हो। चाओ 13 साल की उम्र में कनाडा हिजरत करके पहुंची थी और 1985 में पहली बार सियासत में दाखिल हुई जब वो स्कूल ट्रस्टी के तौर पर मुंतखब हुई। इसके बाद उन्होंने NDP की रुकने पार्लियामेंट के तौर पर वफाकी सियासत में आने से पहले सिटी काउंसिलर के तौर पर 13 साल गुजारे। चाऊ ने पहली बार 2014 में मेयर के लिए इंतखाब लड़ा, लेकिन वो साबिक मेयर जॉन टोरी और डग फोर्ड के पीछे तीसरे नंबर पर रहीं। तरक्की पसंद उम्मीदवार के तौर पर उनकी जीत सिटी हॉल में एक दहाई से ज्यादा कदामत पसंद हुक्मरानी का खात्मा करती है। ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने चाव को उनकी जीत पर मुबारकबाद देते हुए एक बयान ट्वीट किया। अगरचा हम हमेशा हर चीज पर मुत्तफिक नहीं होते, हम जिस चीज पर मुत्तफिक हो सकते हैं वो टोरंटो को एक ऐसी जगह बनाने के लिए हमारी मुश्तरका अज़म है जहां कारोबार, खानदान और कारकुन तरक्की कर सकें। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को 45 कैनेडियन और बैनुल-अक़वामी ग्रुपों की तरफ से भेजे गए ख़त में कनाडा की हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो इंतज़ामी वजूहात की बिना पर तारिकीन वतन को क़ैद करना फ़ौरी तौर पर बंद करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो को 45 कैनेडियन और बैनुल-अक़वामी ग्रुपों की तरफ से भेजे गए एक ख़त में कनाडा की हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि वो इंतज़ामी वजूहात की बिना पर तारिकीन वतन को क़ैद करना फ़ौरी तौर पर बंद करे। ख़त में दस्तखत कुनंदगान ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि इमिग्रेशन के कैदियों को रिहा करने के बजाय दूसरे सूबों में भेजा जा रहा है क्योंकि कुछ हिरासती मुआहदे ख़त्म होने वाले हैं। हर साल कनाडा बॉर्डर सर्विसेज एजेंसी हज़ारों तारिकीन वतन को हिरासत में ले लेती है। अक्सरियत को इसलिए रखा गया क्योंकि सरहदी एजेंसी का ख्याल है कि वो इमिग्रेशन के अमल के लिए पेश नहीं होंगे। अब तक 8 सूबों बशमूल ऑन्टेरियो, क्यूबेक और ब्रिटिश कोलंबिया ने वफाकी हुकूमत को मुत्तला किया है कि वो इन मुआहदों को ख़त्म कर रहे हैं जिनके तहत उन्हें इमिग्रेशन एंड रिफ्यूजी प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कैद गैर मुल्की शहरियों के लिए अदायगी की जाती थी। सूबों को अपना मुआहदा मनसूख करने के लिए CBSA को 1 साल का नोटिस देना होगा। 30 जून 2023 को अल्बर्टा के साथ मुआहदा ख़त्म होने वाला पहला मुआहदा बन जाएगा। इसके बाद BC जुलाई के आखिर में और नोवा स्कोशिया अगस्त के शुरू में मुआहदा ख़त्म कर देगा। कानूनी क्लिनिक, इमिग्रेशन वकला, पनाह गुज़ीन कम्युनिटी सेंटर्स और इंसानी हुकूक की तंजीमों के दस्तखत शुदा ख़त के मुताबिक CBSA ने इमिग्रेशन के कुछ कैदियों को मुल्क के दीगर हिरासती मराकज़ में मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। ख़त
جو پبلک سیفٹی کے وزیر مارکو مینڈیچینو اور امیگریشن کے وزیر شان فریزر کو بھی لکھا گیا ہے، میں کہا گیا لوگوں کو حراست میں رکھنے کے لیے صوبوں میں منتقل کرنے کے بجائے وفاقی حکومت کو نظر بندی کے لیے کمیونٹی پر مبنی متبادل کے مقامی پروگراموں کو بڑھانے کے لیے سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ امیگریشن حراست میں بہت سے لوگوں کو ملک میں قید کی سب سے زیادہ پابندیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بشمول زیادہ سے زیادہ سیکیورٹی والی صوبائی جیلیں اور قید تنہائی۔ حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کی ادائیگی کے لیے 1.5 لاکھ پاکستانیوں سمیت دنیا بھر سے 25 لاکھ فرزندان اسلام میدان عرفات میں جمع ہو گئے، جہاں وہ مسجد نمرہ سے حج کا خصوصی خطبہ سنیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کی ادائیگی کے لیے 1.5 لاکھ پاکستانیوں سمیت دنیا بھر سے 25 لاکھ فرزندان اسلام میدان عرفات میں جمع ہو گئے، جہاں وہ مسجد نمرہ سے حج کا خصوصی خطبہ سنیں گے۔ شیخ ڈاکٹر یوسف بن محمد سعید نے خطبہ حج دیتے ہوئے کہا کہ اللہ کا حکم ہے تمام مسلمان متحد ہو کر رہیں اور تفرقے میں نہ پڑیں۔ شیخ ڈاکٹر یوسف بن محمد سعید نے خطبہ حج میں کہا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تفرقہ ڈالنے سے منع کیا، انسانوں کو تقوی اختیار کرنا چاہیے، کبھی بھی کسی معاملے پر کسی دوسرے معبود کو نہ پکارا جائے، مصیبت اور پریشانی میں اللہ سے رجوع کرنا چاہیے۔ شیخ ڈاکٹر یوسف بن محمد سعید کا کہنا تھا کہ وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں جو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں۔ اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ ایمان والے لغویات میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتے، ایمان والے لوگ اپنی شہوت کو پجاری نہیں بنتے۔ انسان کو اس وقت فضیلت ملتی ہے جب وہ اللہ سے ڈرنے والا بن جاتا ہے، کسی عربی کو اجمی، کسی گورے کو کسی کالے پر فضیلت حاصل نہیں۔ اللہ کی حدود کی حفاظت کا مطلب ہے کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں، انسان نماز کو قائم کرے۔ منا میں 21,92,000 مربع میٹر رقبے پر دنیا کا سب سے بڑا خیموں کا شہر آباد ہے۔ مناسک حج کے دوران حجاج کرام نے منا کی عارضی خیمہ بستی میں 8 ذی الحج کا پورا دن قیام کیا۔ 5 وقت کی نمازیں ادا کر کے حجاج کرام لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہوئے حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کے لیے 9 ذی الحج کو نماز فجر کی ادائیگی کے بعد میدان عرفات میں جمع ہو گئے۔ حجاج کرام میدان عرفات میں مسجد نمرہ سے حج کا خصوصی خطبہ سنیں گے اور ظہر عصر کی نمازیں قصر کر کے ایک ساتھ ادا کریں گے۔ حجاج دن بھر ذکر اذکار کریں گے، اپنا اور امت مسلمہ کی بخشش کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں گے اور سورج غروب ہوتے ہی مزدلفہ چلے جائیں گے، جہاں مغرب اور عشاء کی نمازیں یکجا کر کے قصر پڑھیں گے۔ مزدلفہ میں حاجی رات کھلے آسمان تلے گزاریں گے، یہی وہ مقام ہے جہاں سے شیطانوں کو مارنے کے لیے کنکریاں جمع کی جائیں گی۔ 10 ذی الحج کو نماز فجر کی ادائیگی کے بعد عازمین حج واپس منا چلے جائیں گے، جہاں سے رمی کے لیے جمعرات جائیں گے۔ اس سارے عمل کے بعد خدا کی راہ میں قربانی دی جائے گی، جس کے بعد حاجی احرام کھول دیں گے اور خانہ کعبہ جا کر طواف زیارت کریں گے، پھر واپسی منا جا کر ایام تشریق گزاریں گے۔ سعودی حکومت کی طرف سے عازمین حج کو مقدس مقامات تک لانے اور لے جانے کے لیے 24,000 بسوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے بھارت میں مسلمانوں کی حالت سے متعلق سوال پوچھنے والی خاتون رپورٹر کو شدید ہراسگی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے بھارت میں مسلمانوں کی حالت سے متعلق سوال پوچھنے والی خاتون رپورٹر کو شدید ہراسگی کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ امریکہ بھارتی حکام کے ساتھ بات چیت میں انسانی حقوق سے متعلق تحفظات کا اظہار کرتا رہتا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ امریکہ بھارتی حکام کے ساتھ بھارت میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر مستقل بات کرتا رہتا ہے اور آئندہ بھی بھارت میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تحفظات کا اظہار کرتے رہیں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے بھارتی وزیر اعظم کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں بھی اس مسئلے کو اٹھایا تھا۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ دہشت گردی سے پاکستان کے عوام کئی برسوں سے متاثر ہوئے، پاکستان کی جانب سے انسداد دہشت گردی کے لیے کیے گئے اقدامات کو تسلیم کرتے ہیں، تاہم پاکستان کو دہشت گرد گروپوں کے مکمل خاتمے کے لیے مزید اقدامات کرنا چاہیے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے بھارت میں مسلمانوں کی حالت سے متعلق سوال پوچھنے والی خاتون رپورٹر کو شدید ہراسگی کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ کے معتبر اور مشہور اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹر سبرینا صدیقی نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے پریس کانفرنس کے دوران بھارت میں مسلمانوں کی حالت سے متعلق سوال کیا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سبرینا صدیقی کے سوال کا جواب نہ دے سکے اور بات کو ٹال دیا۔ بھارتی ہندو انتہا پسندوں نے سوال پوچھنے پر سبرینا صدیقی کو آن لائن شدید ٹرولنگ کا نشانہ بنا ڈالا اور انہیں دھمکیاں دی اور سوشل میڈیا پر
سبرینہ کے لیے نفرت پر مبنی پیغامات لکھے۔ وائٹ ہاؤس نے سبرینہ صدیقی کو ہراساں کرنے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے ناقابل قبول قرار دیا۔ سبرینہ صدیقی 1986 میں امریکہ میں پیدا ہوئی تھیں۔ سبرینہ صدیقی کے والد کا تعلق بھارت اور والدہ کا پاکستان سے ہے۔ سبرینہ صدیقی وال اسٹریٹ جرنل سے قبل CNN اور گارڈین کی رپورٹر بھی رہ چکی ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔